سبحان الله جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا بچانے نکل پڑا سبحان اللہ کیا پھر کہہ رہا ہوں دیکھو ہے پڑھنے کی اپنی ڈیوٹی کر رہا ہوں بے حق جلیلی حق کو 28 سال پہلے کو بسم اللہ بچے کو فرمائش کی تھی اس مشکل وقت میں بھی میں وہ فرمائش پوری کر کے چھوٹے ہیں ماں کی زندگی کی برکت بھی آئی تو بات کریں گے بے حق جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا بے حق جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا واحد ولی احد کو بے حق جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا بے حق جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا واحد ولی احد کو بچانے نکل پڑا جو میرا بچہ سمجھ لو تو میری تھی تو شیر ہو پلیز بے حق جلیلی حق کو بچانے نکل پڑا واحد ولی احد کو بچانے نکل پڑا بچے ہو کچھ ذرا پورا ہو گیا میرا کافیا ضائع ہو گیا باقی زندگی تو مجھے فرمائش کی ہے آ جاؤ آ جاؤ بسم اللہ میں تمہارے انتظار کر رہا ہوں تشریف لے آئے چار سے پانچ شیر اور سنو یعنی مطلب وہ پڑھتے ہیں میں یہ پوری ہو گئی بے حد جلیلی حق کو بچانے کی کیا پڑا پانچ شیر پڑھ یعنی واحد ولی کوئی مطلب کے سر خراب ہو جائے بے بے نہیں تو اپنے تیار کی کیا ضرورت ہے بے حد جلیلی حق کو بچانے کی کیا پڑا واحد ولی احد کو بچانے نکل پڑا معبود باطلان کے عصمت ہجوم میں وہ ایک نام زد کو بچا اور قرآن کی قسم سمجھ میں آیا میری بتائی انہوں نے
سر کو کٹا کے یاد کو بچا